گویا پورے دین کو قائم کر دیا, اور جس نے نماز کو کمزور کیا, نماز کے ساتھ سستی کا مظاہرہ کیا, گویا اس نے پورے دین کو کمزور کر دیا. اور اسی طرح پھر وہ معراج کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ حضور علیہ السلام و سلام جب معراج شریف ہوئے, پہلے آسمان پہ, دوسرے, تیسرے, چوتھے, پانچویں, چھٹے آسمان, ساتھ میں پھر اللہ پاک سے ملاقات کی, تو وہاں سے بھی جو حضور علیہ السلام و سلام ہماری امت کے لیے, ہم کے لیے تحفہ لے کے, نماز کا, یعنی آپ حضور نے یعنی محروم نہیں رکھا امت کو بھی, کہ خود تو ملاقات کر رہے اللہ پاک سے, اور فرمایا کہ اگر کوئی میرا امتی بھی ملاقات اپنے رب سے کرنا چاہے, فرمایا کہ الصلاۃ معراج المومنین. کیا مطلب ہے اس حدیث پاک کہ نماز مومن کی معراج ہے, کہ اگر کوئی مومن اللہ پاک سے ملاقات کرنا چاہے تو وہ نماز پڑھے. نماز میں یعنی اگر ہم الفاظ پہ غور کریں تو نماز سے براہ راست یا نماز کے اندر انسان جو ہے مومن جو ہے وہ اللہ سے ہم کلام ہو جاتا ہے, بالکل, یعنی کوئی واسطہ بیچ میں نہیں رہتا, اللہ سے ڈائریکٹ جو ہے انسان مخاطب ہو جاتا ہے, وہ مومن کی ایک معراج ہے. یہ تو ہماری اب نمازوں کے اندر خشوع و خضوع نہیں ہے نا, اس لیے ہمیں وہ سرور نہیں آتا اور وہ معراج والی کیفیت حاصل نہیں ہوتی. جن لوگوں نے نمازیں پڑھی ہیں, صحابہ نے پڑھ کے دکھائی ہیں, انہیں معراج ہوئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ جب وضو کرنے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتے تو آپ کا چہرہ پیلا زرد پڑ جاتا ہے, اس خوف سے کہ جو ہے میں اللہ رب کائنات جو ہیں, جو مالک خالق رازق ہیں, جو بادشاہ ہیں, ان کے سامنے ان کے دربار میں کھڑا ہونے کے لیے میں جا رہا ہوں. یعنی وہ اللہ کا اس طرح سے خوف تھا, حقیقت میں وہ لوگ اللہ کو بڑا سمجھتے تھے, حقیقت میں وہ اللہ اکبر کے معنی سمجھتے تھے. ہم تو بیسیوں مرتبہ جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں نا ہر روز اللہ اکبر اللہ اکبر, کیا معنی؟ یعنی اگر انسان جو ہے خالی اس ایک لفظ پہ عمل کر لے تو انسان اللہ کا ولی بن جائے, بالکل گارنٹی والی بن. کہ اگر ہم اس ایک لفظ کو دل سے کہہ دیں, اللہ اکبر جو زبان سے ہم سینکڑوں دفعہ کہتے ہیں, اگر دل ہمارا اس بات کی اور ہمارا کردار اس بات کی گواہی دے تو انسان چلتا پھرتا مومن اور پکا مومن اور اللہ کا دوست اور اللہ کا ولی بن. کیوں؟ کہ کیا مطلب ہے اللہ اکبر؟ اللہ اکبر کے معنی ہے کہ اللہ سب سے بڑے ہیں, اور جو سب سے بڑی ہستی ہوتی ہے یہ دنیا کا قانون قاعدہ ہے, اس کے اوپر حکم مانا جاتا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر ہم زبان سے اللہ اکبر کہیں کہ اللہ سب سے بڑے ہیں, اور جب اللہ اکبر کی صدا آئے تو ہم مسجد کی طرف نہ جائیں؟ امپاسبل, یہ ہو ہی نہیں سکتا. اگر نہ جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم وہ جو اللہ اکبر کہہ رہے ہیں وہ صرف زبان سے تو اللہ اکبر کہہ رہے ہیں, لیکن دل سے اور اپنے کردار سے اس بات کی ہم نفی کر رہے ہیں کہ اللہ کی اس بات کو چھوڑ کے, اللہ کے اس پیغام کو چھوڑ کے اگر ہم کوئی اور کام کر رہے ہیں, کسی اور کی ہم بات مان رہے ہیں, تو مطلب ہم نے اس کو بڑا مان لیا. بڑی ہستی کا تو حکم پہلے مانتے ہیں. تو یعنی خالی انہی الفاظ پہ اگر ہم غور کر لیں کہ اللہ اکبر ہم کتنی دفعہ کہتے ہیں, اور اللہ کو واقعی حقیقتاً ہم اگر بڑا مان لیں تو انسان جو ہے وہ تو جیتا جاگتا جو ہے وہ ایک اللہ کا ولی اور جنتی بن گئے, کوئی شک ہی نہیں ہے اس کی بخشش میں جب اللہ کو ہم بڑا مانتے ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں یعنی اسی لیے مانگ سکتے ہو کہ سمجھ بوجھ عطا. اب جمعے کے حوالے سے دیکھیں